فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم بحق محمد وأنت المحمود، بحق علي وأنت الأعلى، بحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والعرش، بحق الحسن وأنت الموسم، بحق الحسين وأنت قديم الإحسان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. نارا تكبير، نارا تكبير، نارا رسالة، نارا رسالة، نارا حيدري، حيدري، نارا صلوا. اپنی اس عبادت کی قبولیت کے لیے بلند آواز سے صلوات پڑھیے. جن احباب مومنین دوستوں نے اس عبادت کا اہتمام انتظام انصرام فرمایا ہے، آپ تمام برادران دور و نزدیک سے تشریف لائے ہیں، سب کی سائے جمیلہ کی قبولیت کے لیے بھی بلند آواز سے صلوات. اپنے اپنے مرحومین کی مغفرت و بخشش کے لیے، تمام تر مریضوں کی شفا یابی کے لیے اور اپنی اپنی حاجات کی برابری کے لیے بھی بلند آواز سے صلوات. دشمنان اسلام خصوصاً امریکہ اور اسرائیل، یہود اور ہنود کی نابودی و بربادی کے لیے بھی صلوات ہو. صلی اللہ علیہ وسلم. علماء اعلام، مراجع اسلام، رہبر معظم، قائد ملت جعفریہ اور امام زمانہ کی صحت و تندرستی، سلامتی، عافیت، آپ کے تاجیل ظہور کے لیے بھی بلند آواز سے صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، وجنۃ للموحدین المؤمنین المطیعین العارفین الکاملین، والنار للمعاندین المخالفین المخاصمین المنکرین العاصین الحاسدین. ثم الصلاة والسلام على أنبيائه والمرسلين، خصوصا سيد الأولين والآخرين، سيد العرب والعجم، سيدنا نبينا، شفيع ذنوبنا، حبيب قلوبنا، طبيب نفوسنا، أبي القاسم محمد. وعلى آل
بیعیده طیبین طاهرین معصومین منتخبین منتجبین من یومنا حضا الى یوم الدین و بعد یوم الدین ولعنت الدائمت العبدیت على أعدائهم ملعونين أجمعين من أول يوم العداوة إلى يوم الآخر وبعد يوم الآخر أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وفديناه بذبح عظيم صلاة پڑھیے گا میرے نہایت ہی واجب الاحترام سامعین کرام حاضرین اعظام خالق کائنات آپ کی ہماری بانیان رضا کی اس ساری جمیلہ کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے اللہ رب العزت ان مجالس کو جہاں ہمارے لیے ذریعہ ہدایت قرار دے وہاں وسیلہ نجات بھی ٹھہرائے. قرآن مجید فرقان حمید کا مختصر سا حصہ آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے. وفدیناہ بذبح عظیم, ہم نے اس قربانی کو اٹھا لیا ایک بڑی قربانی کے لیے, کیونکہ یہ فصل عزا ہے. ابھی قبلہ صاحب ارشاد فرما کے گئے ہیں, آپ نے سنا بہترین مجلس انہوں نے بڑی, خالق کائنات ان کی حفاظت فرمائے, کہ چہلوں کی انہوں نے فرمایا آخری مجلس یکم محرم سے اس فصل عزا کا آغاز ہوتا ہے اور آٹھ ربیع الاول تک تسلسل سے ہمارے برے صغیر میں پاک و ہند میں یہ عزاداری جاری و ساری رہتی ہے. ایسا ہی ہے نا, یہ تسلسل ہے یکم محرم سے لے کے آٹھ ربیع الاول تک, اور پھر باقی سال بھر کی مجالس وہ اپنی جگہ پر آپ ہیں. دنیا کو سمجھ لینا چاہیے, کوئی ہے ایسی قوم جو اپنے مکتب کے لیے اتنا وقت دیتی ہے؟ اللہ کو سلام, کوئی دنیا میں ایسی قوم دکھاؤ جو اپنے مکتب کے لیے اتنا وقت نکالتی ہو. میں نے اس سے پہلے کئی مرتبہ یہاں یہ بات بھی اطراف اقرام یہاں بھی کہی, جس طرح کوئی قوم آپ پیدا نہیں کر سکتے, اسی طرح کسی قوم کے پاس ایسا پلیٹ فارم بھی نہیں ہے. جو پلیٹ فارم اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے بنام امام حسین عزاداری مظلوم کربلا, یہ مجالس حسینیہ یہ کوئی معمولی شے نہیں ہے, یہ عزاداری کوئی عام شے نہیں ہے. میں بات کہنا چاہ رہا ہوں, ذرا محبت فرمائیے, دنیا اس کو سمجھے, ہمیں بھی سمجھنا ہے, ہمارے نوجوانوں کو خاص طور پہ, بزرگ جانتے ہیں ماشاءاللہ, نوجوانوں کو بچوں کو آپ بھی بتائیں سمجھائیں, جو یہاں ہیں وہ تو سن رہے ہیں, جو یہاں نہیں انہیں بتائیں سمجھائیں. عزاداری ہماری جو ہے یہ مکتب حسین ہے, اور جو ہے محبت فرما رہے ہیں اللہ کو سلام, یہ عزاداری ہماری کیا ہے؟ مکتب حسین مکتب ہے. اگلا جملہ محبت فرمائیے گا, یہ مکتب حسین ہے. ہم کرتے کیا ہیں؟ اس مکتب سے مقصد تک جاتے ہیں, مکتب حسین سے مقصد امام حسین تک پہنچنا ہمارا یہ سلسلہ ہے, اور کچھ نہیں ہے. یہ مکتب ہے, یہ مذہب کی ترویج کا حصہ ہے,
یہ مذہب کی تبلیغ کا حصہ ہے. یہ عزاداری لوگ کبھی آپ نے غور کیا کیوں خوف زدہ ہیں؟ کیا آپ دکانیں بند کرتے ہیں؟ کیا آپ بازار بند کر دیتے ہیں؟ یہ حکومتیں یہ دنیا آپ سے لرزا کیوں ہے؟ یہ حکمران آپ سے خوف زدہ کیوں ہے؟ کیا آپ کے حکومت کے لیے رکاوٹ ہے؟ ہمارا کوئی مقصد کوئی کرسی لینا نہیں ہے، کوئی اقتدار چھیننا نہیں ہے، کوئی آپ کے نظام میں درہم برہم اس کو کرنا ہمارا مقصد نہیں ہے. اور یہ ہمارا کیسے ہو سکتا ہے جب سید الشہداء کے قیام کا مقصد تخت اور تختہ نہیں تھا؟ دنیا پروپیگنڈا کرتی ہے، کرنے دو. ہماری ذمہ داری ہے ہم اس پروپیگنڈے کو بھی روکیں اور اس کا جواب بھی ایک اچھے انداز سے دیں. خود امام کے خطبات کا مطالعہ کرو، کہیں امام نے کہا ہے کہ میں کرسی اقتدار کے لیے جا رہا ہوں؟ کہیں امام دیکھیے مدینہ سے لے کے، توجہ ہے میری طرف، مدینہ سے لے کے کربلا تک امام نے کئی خطبے دیے ہیں، بہت سے خطبے دیے ہیں. آج تو الحمدللہ الحمدللہ آپ کو کتابیں مل جائیں گی کہ جو خطبے سید الشہداء نے مدینہ سے نکلتے ہوئے کربلا تک عاشور تک دیے، اور جو خطبے جناب سید سجاد نے دیے، جو خطبات جناب ثانیہ زہرا نے دیے ہیں ان تمام راستوں میں شام تک، یا امام سجاد نے اور عاشور کی صبح تک امام حسین نے جو خطبے آخر تک دیے، پڑھنا چاہیے. آپ کو بھی پڑھنا چاہیے، مولوی صاحبان کو بھی پڑھنا چاہیے، ذاکرین صاحبان کو بھی پڑھنا چاہیے. جہاں جہاں اتنے اتنے پیسے لیے جاتے ہیں، 70,000 کی مجلس ہے، 80,000 کی مجلس ہے، 90,000 کی مجلس ہے، اگر 10,000 کتابوں میں بھی خرچ ہو جائیں تو کوئی بات نہیں ہے بھائی. اس مجلس جب تمہیں قوم دے رہی ہے، تھوڑا نہیں دے رہی قوم. مجھے بتاؤ دنیا کو کوئی ایسی جاب بتاؤ کہ جہاں اتنی آمدن ملتی آتی ہے. ذکر کرتے ہو، ہم خرما ہم سوار، ایک عبادت کی عبادت بھی ہے اور تمہاری جیب بھی بھری جاتی ہے، تو پھر نکالو نا اس میں سے 10,000 نکالو. ہر سال جو نئی گاڑی 0 میٹر لینی ہے، یہ تو ہے نا 0 میٹر گاڑی مل جائے، کیونکہ سال بھر گاڑی چلی، اب 0 میٹر گاڑی کی ضرورت ہے، وہ لے لی جاتی ہے. بھائی کتابوں کی اس سے بھی زیادہ ضرورت ہے. 10,000 کی کتابیں لے، ایک ایک مجلس سے 10,000 بھی نکال، 5,000 بھی نکال، تو سال بھر کی مجالس کا حساب کر اور پھر دیکھتے ہیں گھر میں ذخیرہ آل محمد کتنا ہوتا ہے. اور جب اتنا ذخیرہ ہوگا پھر تجھے جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہوگی، جھڑنے کی ضرورت نہیں ہوگی، فضائل بنانے کی ضرورت نہیں ہوگی، مصائب بنانے کی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ ان کی تو فضیلتیں ہی اتنی ہیں کہ تیری زندگی ختم ہو سکتی ہے، فضائل ختم نہیں ہو سکتے. ختم ہو جائیں گے فضائل آل محمد کے، فضائل علماء کی قلمیں ختم ہو گئیں، فضائل نکل کے اتنی اتنی بڑی بڑی کتابیں ہیں فضائل کی، مسائل مکتب کی کتابیں، ابھی کی اللہ صاحب فرما رہے تھے تحقیق کی کتاب پڑھے تو صرف، لیکن کوئی پڑھتا ہی نہیں، شوق ہی نہیں ہے. اچھا پھر میں ایک اور بات کروں، توجہ ہے میری طرف، محبت فرمائے. میری تو عادت آپ جانتے ہیں، میرا مزاج اسی طرح کا ہے، میرا انداز بھی گفتگو کا یہی ہے، اور میری گفتگو بھی اپنے معاشرے کے حوالے سے جن چیزوں کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے میں تو اسی طریقے سے کرتا ہوں. میرے محترم، کیا سمجھتے ہو کہ یہ ذمہ داری فقط میری ہے یا اس ممبر پہ آنے والے کی ذمہ داری ہے؟ ذاکر کی ہے، خطیب کی ہے، مولوی کی ہے، وہی کتابیں پڑھے، آپ نہیں پڑھ سکتے؟ اگر آپ 10 علماء کو بلاتے ہو، 10 ذاکرین کو بلاتے ہو اور اتنے پیسے دیتے ہو، تو آپ بھی تھوڑے سے پیسے پس انداز کر کے 10 کتابیں بھی خرید لو، آپ بھی گھر میں رکھو نا، تاکہ پتا چلے یہ مولوی سچ بول رہا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے، یہ خطیب آپ کے ساتھ فرائض کر رہا ہے
نہ خطیب کوئی حق بیان کر رہا ہے. تو فقط یہی نہیں ہے کہ ہم نے خطیب کو جانچنا ہے, ہم نے دین کو سمجھنا ہے. مجلسوں میں بھی ہم آتے ہیں دین سمجھنے کے لیے, تو اگر یہاں بیٹھ کر کوئی جھوٹ بولے, جھوٹ سننے کے لیے آتے, غلط بیانی سننے کے لیے آتے, توجہ ہے یا نہیں, غلط بیانی سننے کے لیے آتے ہیں. یہ کوئی کاروبار نہیں ہے, یہ کوئی تماشا نہیں ہے, یہ کوئی کھیل کود نہیں ہے. میں نے ابھی کہا یہ مجلس ہماری, میں کئی دفعہ کہتا ہوں یہ عزاداری ہماری عبادت ہے, عبادت ہے, کوئی رسم و رواج نہیں. میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں یہ کوئی رسم و رواج نہیں ہے, عبادت ہے. اور کسی کو بھی اس ملک کے اندر عبادت سے نہیں روکا جا سکتا, توجہ ہے کہ نہیں. آج عبادتوں سے ہمیں روکا جا رہا ہے, آج ہماری عزاداری کو بند کیا جا رہا ہے, آج کوشش ہے کہ ختم ہو جائے. اور ختم کا طریقہ انہوں نے کیا نکالا, وہ سمجھتے ہیں کہ شیعوں کو ختم کر کے شیعت ختم ہو جائے گی, عزاداروں کو ختم کر کے عزاداری ختم ہو جائے گی. اور بھائیو, عزاداروں کو ختم کر کے عزاداری ختم نہیں ہوگی, اس لیے کہ عزاداروں کی وجہ سے عزاداری نہیں ہے, عزاداری کی وجہ سے یہ عزادار ہیں. آپ لگے ہو کہ اس عزاداروں کو ختم کر دو, ان پہ خوف مسلط کر رہے ہیں, انہیں جگایا جا رہا ہے, دھمکایا جا رہا ہے, خوف ماحول ایک ایسے پیدا کیا جا رہا ہے جس سے خوف پیدا ہو. چودہ سال سے اس عزاداری کو روک رہے ہو, میں آج کل کے مجالس میں زیادہ اس موضوع کو میں نے اٹھایا ہوا ہے. میں ایک سوال کرتا ہوں, کیونکہ ہماری مجلسوں میں ادارے موجود ہوتے ہیں, یہ نہ سمجھا کریں یہاں بڑی ڈائریاں وہاں پہنچتی ہیں, یہ خبریں پہنچتی ہیں. میں کہا کرتا ہوں آج کل کے مجالس میں, میں کہہ رہا ہوں ذرا اپنے ریکارڈ کو اٹھاؤ, جو تمہارا ریکارڈ ہے نا, سال بھر کی مجالس اور سال بلکہ عزاداری کا, یہ ادارے اٹھائیں نا, یہ حکمران اٹھائیں, اتنی پابندیاں لگا رہے ہو, اتنا کچھ رکاوٹیں ڈال رہے ہو, چاہتے ہو کہ یہ ختم ہو جائے, محدود سے محدود تر ہو جائے. ابھی تو شکر کرو, دیکھو اللہ, اچھا دنیا اپنا حساب کرتی ہے, خدا کا ایک اپنا حساب ہے. دنیا ذکر کو ختم کرنے لگی ہوئی, خدا ذکر بڑھا رہا ہے. اس کا وعدہ ہے فذکرونی اذکرکم, تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. اور یہ تاریخ میں ہمیں نتیجہ نظر آتا ہے, جس نے جتنا ذکر اس کا بلند کیا ہے اللہ نے اتنا ہی ذکر اس کا بلند کیا ہے. تو پھر مجھے بتاؤ, سید الشہداء کی قربانی سے بڑی قربانی مجھے تاریخ انبیاء میں دکھا دو. عام لوگوں کی بات نہیں کرتا, صفوف انبیاء میں مجھے کسی نبی کی اس سے بڑی قربانی, میں آگے چل کے کچھ تفصیلات بیان کروں گا, مجھے دکھاؤ تو صحیح اس قربانی سے بڑی, جس قربانی کو خود خدا زیب عظیم کہہ رہا ہے. میں آیا تھا آپ کے سامنے, بڑی وفادار ہے یہ زیب ہند عظیم جسے اللہ بڑی قربانی کہے, تو پھر وہ چھوٹی ہو سکتی ہے؟ آپ کوشش کر رہے ہو, اپنی ڈائریاں اٹھاؤ, اپنا ریکارڈ اٹھاؤ, یہ چند سالوں سے جو تم نے اس پاکستان کے اندر تماشا بنایا, روک رہے ہو, مومنین کو ڈرا رہے ہو اور دیکھ رہے, تو ذرا اپنی ڈائریاں اٹھاؤ. ہر سال گزرے ہوئے سال سے زیادہ مجالس نہیں ہوتی, جلوس نہیں نکلتے, ماتمداری نہیں ہوتی,
اچھلے نہیں ہوتے، اپنے ریکارڈ اٹھاؤ۔ حالانکہ تمہارا ریکارڈ ہم جانتے ہیں، تمہارا ریکارڈ کامل نہیں، بہت سی مجالس ہیں جو تمہارے ریکارڈ میں نہیں، بہت سے اچھلے ہیں جو تمہارے ریکارڈ میں نہیں، بہت سے جلوس ہیں جو تمہارے ریکارڈ میں نہیں، مگر اپنے ہی ریکارڈ اٹھا کے دیکھو کہ تمہارے ریکارڈ میں اچھلے بھی زیادہ ہوں گے ہر سال، مجالس بھی زیادہ ہوں گی ہر سال، ماتمی جلوس بھی ہر سال زیادہ ہوں گے، تو پھر تمہاری یہ حرکات اور تمہاری یہ طاقتیں اور تمہارے یہ سلسلے جو عزاداری کو روکنے کو، پھر بتاؤ کامیاب ہو رہے جو ناکام ہو رہے؟ اور انشاءاللہ ناکام رہو گے، تم نامراد رہو گے، یہ عزاداری آگے بڑھے گی۔ تم نے دیکھا، تم نے جس عزاداری کو روکنا چاہا، آج دیکھو تو صحیح، نہ تو پابندیاں لگا اپنے لسنس نہیں ملتا، یہ عزاداری تیرے لسنس کی محتاج ہی نہیں ہے، ہم اجازت نہیں دیں گے، یہ عزاداری تیری اجازت کی محتاج ہی نہیں۔ کتنی ایف آئی آر ہر سال تم کاٹتے ہو، کتنے فور شیڈول میں لوگوں کو ڈالتے ہو، عزاداری رک گئی۔ یہ تو قوم وہ ہے جو گردنے کٹوا کر یہاں تک پہنچی ہے، اولادیں کٹوا کر یہاں تک پہنچی ہے، ہمیں ڈرانے لگے ہو ایف آئی آر سے، ہمیں ڈرانے لگے ہو فور شیڈول سے، ہمیں ڈرانے لگے نہ معلوم کس شے سے، اور تم تو پرچہ کاٹ دیتے ہو، علم کوئی لگا لیتا ایف آئی آر، توجہ ہے یا نہیں؟ کوئی چند پہ علم لگائے تب ایف آئی آر، کوئی نیاز بگا لیتا ایف آئی آر، کوئی تبرک بنا لیتا ایف آئی آر، کوئی سبھی لگا لیتا ایف آئی آر، ہے یا نہیں؟ کوئی نماز پڑھ لیتا ایف آئی آر، کوئی دعا پڑھ لے تب ایف آئی آر۔ آگے مجھے قبر میں بتایا جا بات ہو رہی تھی کہ کوئی زیارت پڑھ لے، قبلہ صاحب نے زیارت پڑھی، ان پہ ایف آئی آر ہو گئی کہ زیارت کا ترجمہ کر رہے تھے، تو کیا ہم اپنی کتابیں پانی میں گرا دیں گے؟ کیا ہم اپنا مذہب چھوڑ دیں؟ کیا اپنا دین چھوڑ دیں؟ بھائی اس ملک میں ہندو آزاد ہے، اس ملک میں سکھ آزاد ہے، اس ملک میں عیسائی آزاد ہے، اس ملک میں ہر مذہب ہر مسلک آزاد ہے، تو پھر شیعہ کے لیے آزادی کیوں نہیں؟ پھر شیعہ کے لیے یہ مسائل کیوں کھڑے کیے جاتے ہیں؟ جب ہم نے تمہیں بتایا تمہاری حکومت کے لیے ہم خطرہ نہیں ہے، تمہارے امان نظام کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے، ہمیں اپنی آزاداری کرنے دو، اور ہم کریں گے، یہ قوم کرے گی، یہ پیدا ہی اس لیے ہوئی ہے۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ کیا جناب سیدہ نے جب سید الشہداء کو پیغمبر کے ہاتھ میں آ کے رکھا ولادت کے دن، پیغمبر نے لیا، اٹھایا، خوش ہوئے، اور خوشی کے بعد تھوڑی دیر بعد آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے؟ یہ روایتیں آپ علماء وائزین سے خطبہ سے نہیں سنتے، پڑھتے نہیں ہیں کتابوں میں۔ بیٹی نے پوچھا بابا جی خوشی کا موقع ہے، رونے کا تو نہیں ہے، آپ رو رہے ہیں؟ کہا بیٹا خوشی ہوں تو رو کیوں رہے؟ بیٹا ابھی جبرائیل نے مجھے خبر دی کہ اللہ نے کہا ہے اے میرے رسول، یہ تیرا نواسا میرے دین کو اور تیری شریعت کو بچائے گا، اور بے گورو کفن ظلم و چور کے ساتھ مارا جائے گا۔ یہ روایت آپ علماء سے سنتے رہے۔ جب بی بی نے سنا تو فوراً کہا بابا آپ اس وقت ہوں گے؟ کہا بیٹا میں نہیں ہوں گا۔ بابا اس کا باپ علی ہوگا؟ کہا بیٹا علی بھی نہیں ہوں گے۔ بابا اس کا بھائی حسن ہوگا؟ کہا بیٹا وہ بھی نہیں۔ بابا میں اس کی ماں ہوں تو ہوں گا؟ کہا بیٹا تو بھی نہیں ہوگا۔ اس وقت بی بی نے کہا بابا پھر میرے بیٹے پر رونے والا کون ہوگا؟ بدر ہو گئے اللہ، مجھے آگے جانا، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، یہ عبادت ہے ہمارے یہاں۔ بابا پھر میرے بیٹے پہ رونے والا کون ہوگا؟ یہ میری بات کی تائید ہے۔ پیغمبر نے کہا بیٹا گھبرا نہیں، اللہ ایک ایسی قوم پیدا کرے گا جس کے بوڑھے تیرے حسین کے بوڑھوں کو روئیں گے، جس کے جوان تیرے حسین کے جوانوں کو روئیں گے،
جس کے بچے تھے حسین کے بچوں کو روئیں گے اور جس کی خواتین کربلا کی خواتین کو روئیں گی. آپ تو وہ قوم ہیں جس کی خبر رسول دے کے جا رہے ہیں. دنیا کو بھی یہ سمجھنا چاہیے. میں نے کہا 1400 سال سے تم ختم نہیں کر سکے. بنو امیہ نہیں ختم کر سکا, بنو عباس نہیں ختم کر سکا, ان کی 14 حکومتیں نہیں ختم کر سکی, 750 سال دارو نہیں ختم کر سکا, صدام جیسا شخص ختم نہ کر سکا, ضیاء یہ پرویز مشرف. میں نے کہا تھا نا خدا اپنا کھیل کھیلتا ہے. اس نے کوشش کی تھی, آخر اس نے ایک منصوبہ بنایا کہ ہر شہر میں ایک جگہ معین کر دی جائے, 4 دیواری بنا دی جائے اور اس شہر کے شیعہ جا کے وہاں عزاداری کرے اور اس کو ان سے باہر نہ نکلنا دیا جائے. آج مجھے بتاؤ وہ کہاں ہے. یاد رکھو اس عزاداری کے آگے جو آیا ہے اس کا اپنا نشان نہیں رہا, اس کے اپنے لیے دنیا تنگ ہو جاتی ہے. آج کتنی کوششیں ہو رہی ہیں کہ وہ آئے. آج کہاں ہے آزاداری کو روکنے والے؟ خود مٹ رہے ہیں, مٹ گئے. صدام کہاں ہے؟ متوکل کہاں ہے؟ حجاج کہاں ہے؟ بنو امیہ والے کہاں ہیں؟ بنو عباس, یہ تم سمجھو نا بھائی اس آزاداری کو. اور جتنا تم روکو گے یہ اتنی اوپر کے آتی ہے اور آ رہی. اور تم نے دیکھا ابھی تم نے ایک اعلامیہ سفر کے آغاز میں 40 سے پہلے, توجہ ہے میری طرف, انہوں نے 40 سے پہلے نکال دیا اور تمہارے وہ سارے اداروں میں پہنچا اور سارے ضلعوں میں پہنچا. لوگوں نے پڑھا, وہ آج تو کوئی چیز چھپی نہیں رہتی. یہ ان کو روکا جائے, یہ مشینہ کریں, یہ 40 نہ منائیں. کیوں؟ یہ آسان ہدف ہے دہشت گردی کا. میں کہتا ہوں دہشت گردی تجھے یہی نظر آتی ہے؟ یہ قوم تو 1400 سال سے دہشت گردی کا شکار ہے, یہی نظر آتی ہے. کب ہم نے تجھ سے ہاتھ باندھے ہیں کہ جا آ اور ہمارا انتظام کر اور ہمیں اس دہشت گردی سے بچا؟ تجھ سے نہیں ہوتا, ہٹ جا. یہ آزادار اپنا انتظام سلام ظاہر ہے. مجھے اپنی بات کو ذرا سمیٹنا ہے اور سمیٹنے کے انداز سے میں مختصر تو کروں گا لیکن باتیں تو مجھے کرنا ہے. دہشت گردی کے لیے آسان ہدف نہیں ہے. یہ بازار کھلے ہیں, یہ دہشت گردی کے لیے آسان ہدف نہیں ہے. یہ منڈی مویشیا, یہ سبزی منڈی, یہ خلہ منڈی کھلی ہیں, یہ آسان ہدف نہیں ہے. یہ یونیورسٹی, یہ کالج, یہ اسکول, یہ آسان ہدف نہیں ہے. تو پھر کیا اس کا نتیجہ یہ ہے؟ پھر ہم یہ نکالے اسکول بند کر دیے جائیں, کالج بند کر دیے جائیں, شہر بند کر دیے جائیں, بازار بند کر دیے جائیں. سیاسی جلسے تجھے نظر نہیں آتے؟ ہر پارٹی سیاسی جلسہ کرتی ہے, اسے نہیں روکا جاتا جہاں نام حسین آئے. وہاں تجھے دہشت گردی نظر آتی ہے؟ یہی تمہیں دہشت گردی. میں نے کہا ہماری قوم انتظام کرے گی, یہ تمہارے حکومت کے آڑے نہیں ہے, تمہارا تو نقصان نہیں ہے بلکہ تمہارے انتظام. کل تک یہ کہتے تھے لو جی یہ محرم کرتے ہیں یہ شیعہ, یہ چند سال پہلے کی بات ہے, یہ بڑی مشہور تھی باتیں, لو جی یہ تو پھر کاروبار بند ہو جاتے ہیں. آج جو کل کہہ رہے تھے کاروبار بند ہو جاتے ہیں, آج وہ کہتے ہیں اور ٹی وی پہ مذاکرے ہوتے ہیں کہ گرتی ہوئی معیشت کو تشیع کے اس محرم نے اٹھایا ہے. Yeah.
اس لیے اس مسیح کو روک دیا جائے، اس اربعین کے جلوس کو روک دیا جائے۔ میں کہتا ہوں یہ رد عمل ہے تمہارے عمل کا، یہ عکس العمل ہے تمہارے عمل کا، کہ جتنا تم نے روکنا چاہا اسی اربعین میں تم نے دیکھ لیا۔ یہ اشتہار نکالے لوگوں کو تھانوں میں بلا کے چوٹی بان بڑھائے جائے، مسئلہ بڑھایا جائے کہ تم نے شریک نہیں ہونا، تم نے شریک نہیں ہونا، تو اربعین تو تجھ سے ختم نہ ہو سکا۔ لوگ خود نکلے ہیں، کسی تنظیم نے نہیں نکالا، وہ خود نکل کے آئے، اور جو نکلیں گے یادداری ہوتی رہے گی جب تک تو اپنے ہتھ کنڈوں سے باز نہیں آتا۔ ہم تو اپنی اپنی جگہ پہ آزاداری کر رہے ہیں، لیکن جب تو روکتا ہے اور جب فورس اور فورس استعمال کرتا ہے تو پھر یہ شیعہ قوم باہر نکل دیا کرتی ہے اور سڑکوں کے نکل کے آ کے تمہیں بتاتی ہے، تمہاری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بتاتی ہے کہ لو ہم نکل آئے ہیں۔ آزاداری تم سے رکنے والی نہیں ہے، اور یاد رکھیے اس آزاداری کی حفاظت کیجیے، یہ معمولی بات نہیں ہے۔ جہاں ہماری قوم کی تربیت ہوتی ہے، تعلیم ہوتی ہے، جہاں ہمارے بچوں کی تعلیم اور تربیت، ہاں آزاداری تعلیم اور تربیت کا ذریعہ ہے، ان کو پتا ہونا چاہیے۔ اسی مجلسوں سے، انہی مجالس سے ہم عقیدہ توحید لیتے ہیں، انہی مجالس سے عقیدہ نبوت لیتے ہیں، یہیں سے ہم عقیدہ امامت اور رسالت اور ولایت لیتے ہیں، یہی سے معاد اور قیامت سمجھ میں آتی ہے، یہی مجالس ہمیں نماز کی طرف لے جاتی ہیں، یہی مجالس ہمیں روزہ رکھنے کی طرف لے جاتی ہیں، یہی مجالس حج و زیارات اور خمس و زکات کی طرف لے جاتی ہیں، یہ مجالس امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی طرف لے جاتی ہیں۔ ہماری عزاداری کا اور تو کوئی مقصد نہیں ہے۔ میں نے ابتدا میں کہا جاؤ وہ خطبات جناب سید و شہداء سنو اور پڑھو، کتابیں موجود ہیں، آپ بھی پڑھیں تاکہ آپ کو ان خطبات سے پتا چلے کہ امام مدینہ سے نکلے کیوں تھے، کربلا آئے کیوں تھے، اور پورے گھر کو لے کے آئے، پورے خاندان کو لے کے آئے، اتنی بڑی قربانی دی کہ تاریخ انبیاء میں یہ قربانی نہیں ہے۔ ہمیں ڈراتے دہشت گردی، دہشت گردی، اور اگر دہشت گردی تو پھر دیکھ نا، اگر یہی دہشت گردی کا اتنا ہی معاملہ ہے تو پھر دیکھ ذرا پہلے تاریخ کو اٹھا، ہم تجھے نشاندہی کرتے ہیں کہاں کہاں دہشت گردی ہوئی، وہاں ذرا پرچے کاٹ نا، اگر رسول کے جنازے پہ دہشت گردی نہیں ہوئی، رسول کل تو آپ مانگتا رہا، ہم تمہیں موقع بتاتے ہیں کہاں کہاں دہشت گردی ہوئی۔ رسول کہتا رہا لاؤ میں تمہارے ہدایت کے لیے کچھ لکھ دوں، کس کے لیے لکھ دوں؟ ہدایت کے لیے، تاکہ تم ایک رہو، متفرق نہ ہو جاؤ۔ کیا یہاں ہے دہشت گردی نہیں ہو رہی تھی؟ کہنی کے گلے میں رسا ڈال کے یہ دہشت گردی نہیں ہوئی؟ کیا رسول کی بیٹی پہ دروازہ گرا کے پہلو زخمی کر کے کیا یہ دہشت گردی تمہیں نظر نہیں آئی؟ حسن کے جنازے پہ تیر چلا کے دہشت گردی نظر نہیں آئی؟ حسین کا جنازہ تیروں پہ اٹھا کے دہشت گردی نظر نہیں آتی؟ اسلام کو دبایا گیا یہ دہشت گردی نظر نہیں آئی؟ حلال کو حرام کیا گیا، حرام کو حلال کیا گیا، یہ دہشت گردی نظر نہیں آئی؟ بنو امیہ نے جو دہشت گردی کی وہ تمہیں دکھائی نہیں دیتی، بنو عباس نے جو دہشت گردی کی وہ تمہیں دکھائی نہیں دیتی۔ اگر دہشت گردی کی طرف جانا ہے تو پھر تاریخ اٹھا اور کاٹ ایف آئی آر۔ یہ ملک بھائی اسی لیے بنا ہے کہ ہم عبادت میں آزاد ہوں، جب عبادت میں آزاد ہے تو پھر یہ تشیع بھی آزاد ہے۔ جہاں سارے مجھے نہیں سمجھ آتی، کبھی دیکھا ہے سکھوں کے اوپر بھی کوئی پرچہ کٹا ہوا اس ملک کے اندر؟ کبھی ہندوؤں میں کوئی ایف آئی آر ہوئی ہو؟ کبھی عیسائیوں پہ تو تم نے ان سے کہا کہ تم نے اپنی عبادت کرنے کے لیے اجازت کیوں نہیں لی؟ یہ تشیع پہ یہ ساری چیزیں آتی ہیں۔ یہاں اتنے اتنے بڑے بڑے پروگرام کیے جاتے ہیں، اب میں کیا کیا نام لوں؟ لاہور میں ایک بہت بڑا پروگرام ہوتا ہے، اور آپ کے دعوے ہمارا دعویٰ نہیں کہ یہ حج سے بھی بڑا پروگرام ہے، تو کیا وہ آسان ہدف نہیں؟ اس کو تو کبھی نہیں بند کرنے کی کوشش کی، لیکن جب بھی معاملہ آتا ہے آزاداری کے لیے آتا ہے، مجالس کے لیے آتا ہے، اس لیے
आपको भी मुतवज्जे होना है, हिम्मत दिखानी है। मेहरबानी, शुक्रिया। ये पैगाम है, ये उस इस्तगासे का जवाब है, ये पैगाम है। दुनिया को बताओ हम लबैक या हुसैन कहकर दुनिया को बताना चाहते, हमारा रास्ता हुसैन का रास्ता है। हम उस रास्ते पे जाएंगे और चलेंगे, हमें कोई परवाह नहीं, मौत से कोई मौत का डर नहीं। मौत हमारे लिए शहादत और शहादत शहादत है। हमें मौत से कोई डर नहीं लगता, हम मौत से खौफ ज़दा नहीं है। और फिर ये तो इजाज़े इलाही है, ये तो मौजूदा है। दुनिया में बड़े बड़े वाकयात होते हैं, बड़े बड़े हादसात होते हैं, आए तारीख पढ़ो देखो, बड़े बड़े वाकयात, बड़े बड़े हादसात। लेकिन मुद्दत के गुजरने से आहिस्ता आहिस्ता उनके निशानात भी ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन ये वाकया करबला है, 1400 साल गुजर जाने के बाद भी आज जिंदा और ताबिंदा है। दुनिया का कोई खिता मुझे दिखाओ जहाँ आज़ादारी नहीं हो रही। ये फकत बड़े सभीर में नहीं हो रही, जाओ ऑस्ट्रेलिया में आपको वहाँ आज़ादारी मिलेगी, जाओ अफ्रीका में आपको वहाँ आज़ादारी मिलेगी, जाओ अमेरिका में आपको वहाँ आज़ादारी मिलेगी, जाओ यूरोप में आपको वहाँ आज़ादारी मिलेगी, बर्फ के पहाड़ों में जाओ। आज भी यूट्यूब पे आप देखो, सोशल मीडिया पे देखो, आप नजर आएगा बर्फ पोश पहाड़ जहाँ पूरे 12 महीने बर्फ रहती है, वहां भी आपको अलग उठाया हुआ मातमी जुलूस, लोहा कान लोहा पड़ता हुआ और मातमी मातम करते हुए नजर आएंगे और मजलिस होती दिखाई देगी। इस आजादारी को तू बंद कर सकता है? एक तिहाई हिस्सा मुल्क का पानी में चला गया है, 3.5 करोड़ लोग दर से दर बदर हो गए, घर से बेघर हो गए। लेकिन तूने देखा नहीं जहां मौत फैली हुई है? अगर आज माहिरीन कह रहे हैं कि आज भी ये रुक जाए सिलसिला, तब भी 5 से 6 महीने लगेंगे ये पानी ख़त्म करने में। और फिर जो बीमारियां फैल रही हैं, जो अमवात आ होने वाली हैं और जो हुई हैं, लेकिन इसके बावजूद तूने देखा कि जहां लोगों के घर और पूरे पूरे शहर और पूरे पूरे देहात सफा हस्ती से मिट गए, उस पानी के अंदर भी तुम मातमी मातमी मातम करते हुए तुम्हें आते हुए अलम उठाते हुए दिखाई देंगे, उलमा मजलिस पढ़ते हुए आपको दिखाई देंगे। ये आज़ादारी तो उससे बंद हो सकती है? कहाँ सैलाब में भी आज़ादारी, घर जल गए हैं लेकिन आज़ादारी। तो इस कौमसल को आज़ादारी कैसे रोक सकता है? इसलिए इन चीज़ों को समझो और इन चीज़ों को तुम्हें बावर करना चाहिए। तंग करोगे तो तंग हो जाओगे, और फरमाया जो मैं तंग करोगे तो तंग हो जाओगे। तुम तंग हुए या नहीं हुए? ये मैंने कहा ना, ये चंद सालों से मस्जिद तो पाकिस्तान के अंदर चली है, ये तुम्हारे तंग करने का नतीजा है। तुमने रुकावटें डाली, तुमने ये सारे सिलसिले किए, ये यादगार है। सैयद चौधरी साहब ने तुम्हें बताया कि ये मकतब इमाम हुसैन है, इसके जरिए हम मकसद तक जाते हैं। जो मकसद इमाम हुसैन था, मकसद इमाम हुसैन क्या था? हमारा फिर मारू बनकर मकसद इमाम हुसैन दार की क्या था? इसलाह उम्मत जद्दी बाबी। मकसद इमाम हुसैन क्या था? सीरा बसीरत जद्दी बाबी। मकसद इमाम हुसैन क्या था? जब मोहम्मद हनफिया के जवाब दिया अल्लाह तराउन अन्न लक्का लाजो बल बे बानल बातिल ला जतना अन। जब तक बातिल रहेगा भाई हक भी रहेगा, जब तक ये सिलसिले तो जाते हैं। ये हिदायत का जरिया कायम रहना है, ये हिदायत का तरीका है, ये आज़ादारी। ये किसी कौम और किसी कबीले या किसी मजहब के लिए ना, ये भूल जाओ। ये हिदायत का जरिया, ये तबलीग का जरिया, यहाँ से कुरान की तालीमात बढ़ती है, यहाँ से इस्लाम की तबलीग होती है। और ये हुसैन इब्न अली निकले भी तो इसीलिए थे ना, कि किसी और चीज़ के लिए निकले थे। और जिसने, मैंने पहले कहा, जिसने जितना जिक्र बुलंद किया अल्लाह ने उतना ही जिक्र बुलंद कर लिया। अब मैं कितनी की तफसील बयान करूँ मुख्तसर करते हुए, हजरत इब्राहिम का इम्तिहान कितना बड़ा था? आसान इम्तिहान था? इम्तिहान तो अल्लाह आम लोगों का भी लेता है, मोमिनीन का इम्तिहान वाला नब लोग अल्लाह को
وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون. اللہ کا اپنا انداز ہے, وہ امتحان لیتا ہے, کبھی جان دے کے لیتا ہے, کبھی جان لے کے لیتا ہے, کبھی مال دے کے لیتا ہے, کبھی مال لے کے لیتا ہے, کبھی اولاد دے کے لیتا ہے, کبھی اولاد چھین کے لیتا ہے. اس کے انداز ہے اپنے. اس نے تو انبیاء کو امتحان کے بغیر نہیں چھوڑا. کس نبی کا امتحان ہی آدم کا نہیں ہوا, نوح کا نہیں ہوا, ابراہیم کا نہیں ہوا, جناب یعقوب کا نہیں ہوا, جناب ایوب کا نہیں ہوا. ہر نبی کا امتحان, حضرت ابراہیم کا امتحان کتنا بڑا ہے. آپ نے خود بیٹے کو سنایا, یا بنی انی ارا فی المنام انا اذبحک, کا بیٹا میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں. بیٹا میں نے خواب میں دیکھا میں تجھے ذبح کر رہا ہوں. فانظر ماذا ترا, بتا تو کیا چاہتا, کیا کہتا ہے. اچھا میں یہاں رک کے ایک بات کہنا چاہتا ہوں. جناب ابراہیم نے کیا کہا, میں نے خواب میں دیکھا میں تجھے ذبح کر رہا ہوں. خواب میں, خواب کیا ہوتا ہے, خواب کیا ہوتا ہے, خواب خیال ہوتا ہے, خواب و خیال, توجہ کیجیے گا, خواب و خیال. فارسی کا جملہ خواب نیند کو کہتے ہیں, نیند کی حالت میں جو خیال آتا ہے. اسی لیے ہماری یہ فقہ کا ایک مسئلہ ہے, محبت فرمائے. اسی لیے ہمارے ہاں خواب حجت نہیں ہوتے. میں کسی اور کے, یہ بیماری دوسروں کے گھروں میں تھی جو آج کل تھوڑی تھوڑی ہمارے گھروں میں بھی داخل ہو گئی, خاص طور پہ ہماری خواتین میں. دوسروں کے یہاں بڑا تھا جی, خواب دیکھا, فلانے کو دیکھا, فلاں بزرگ کو دیکھا, فلاں نبی کو دیکھ لیا, فلاں ولی کو دیکھ لیا, فلاں. لیکن آج ہمارے یہاں بھی تھوڑی تھوڑی یہ مصیبت چل پڑی. لیکن شریعت شریعت ہے, کہا خواب کوئی حجت نہیں ہے تمہارے لیے, اس لیے کہ تمہارے خواب تمہارے خیال ہوتے ہیں. غور, اس لیے ہر خواب کی تعبیر بھی نہیں ہوتی. کچھ خواب ہوتے ہیں جو قابل تعبیر ہوتے ہیں. ہر خواب گھبرا تو نہیں گئے, ہر خواب خواب قابل تعبیر نہیں. لیکن ذرا محبت فرمائیے, پیغمبر کیا کہہ رہے ہیں, یا بنی انی ارا فی المنام, بیٹا میں نے خواب میں دیکھا. میں تو جو میں بات ایک کہنا چاہتا ہوں, بیٹا میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. فانظر ماذا ترا, بتا تو کیا کہتا ہے. تو آپ پیغمبر کو کہہ دینا چاہیے نا جناب ابراہیم سے کہ جناب خواب حجت نہیں ہوتے, آپ خواب بتا رہے ہیں. اور خواب میں بھی ایک ایسی سخت بات ہے کہ بیٹا میں تجھے ذبح کر رہا ہوں, تو بتا تو کیا کہتا ہے. تو کہنے کہ نا خواب خیال ہوتے ہیں. لیکن کسی کی ضرورت کوئی فتویٰ نہیں دے سکتا کہ جناب ابراہیم کا خواب خیال ہو سکتا ہے. نہیں, آپ نے غور نہیں کیا. کوئی فقہ والا یہ نہیں کہہ سکتا کہ نبی کا خواب خیال, کہ تیرا میرا خواب خیال ہوتا ہے. نبی کا خواب خیال نہیں ہوتا. نبی سوتے ہوئے خواب, یہ نئے اور آپ سوتے ہوئے خواب دیکھتے ہیں, اور ہمارے خیالات اور بخارات ہمارے دماغ کو چڑھتے ہیں, بخارات, اور دماغ ان بخارات کا شکار ہو جاتا ہے, اور پھر خیالات انہیں بخارات کے ذریعے. یاد رکھو, نبی کا دماغ ایسا نہیں ہے کہ اسے بخارات چڑھے. جب نبی کا دماغ اس حالت میں آتا ہی نہیں, کوئی اٹھ کے کہے کہ ہشیار کہہ رہا تھا. یہ ضرورت, یہ اس کے لیے کیا کہو گے, اس میں کوئی ایف آئی آر ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے, کر کے دیکھو نا, جو لوگ کر کے دیکھو. یا بنی جانی ارا فی المنام, بیٹا میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. فانظر ماذا ترا, بتا تو کیا کہتا ہے. تو چلو, اگر شیخ الانبیاء تھے, بڑھاپا تھا, میں مفروضے پہ بات کر رہا ہوں, بڑھاپا تھا, کہہ دیا, تو جناب اسماعیل کو چاہیے تھا کہ بابا یہ خواب ہے, خواب خیال ہوتا ہے, چھوڑیے اس بات کو. لیکن آپ نے اس بات کو اس طرح نہیں کہا, بلکہ کہا جا بات اتفال اس بات میں, بابا کر دیجئے جس کا حکم دیا گیا,
جناب اسماعیل دنیا کو بتا رہے ہیں کہ نبی جو خواب دیکھتا ہے وہ خیال نہیں ہوتا, وہ وحی خدا ہوا کرتی. یا بند اتفاق اس بات عمر بابا کر دیجئے جس کا آپ کو حکم دیا گیا. آج آپ بیٹے نے بھی یہی کہا, بڑی تیزی سے چل رہا ہوں تو باپ بیٹا نکلے یا نہیں نکلے, آئے میں نام ہے. بیٹے کو لٹا دیا پتھر پہ اور بیٹے کے گلے پہ چھری چلا دی, چلی. بھائی سید العلماء نقل صاحب نے ایک بڑا بہترین جملہ کہا ہے, ذرا محبت فرمائیے گا. وہ فرماتے ہیں کہ جو افعال اختیاری تھے نا وہ جناب ابراہیم نے انجام دی ہے. جناب اسماعیل آپ کے اختیار میں یہی تھا کہ آپ بیٹے کو خواب سناتے, یہ وحی کا بتاتے, آپ نے بتایا. آپ کے اختیار میں تھا بیٹے کو لے کے چلتے, آپ لے چلے. آپ کے اختیار کا چھری رسی پکڑ دے, آپ نے لے لی. آپ کے اختیار میں تھا بیٹے اختیاری تھا مینا میں پہنچے, آپ پہنچ گئے. آپ کے اختیار میں تھا بیٹے کو لٹائیں, بیٹے کے اختیار میں تھا بیٹا لیٹ جائے, انہوں نے لٹایا, بیٹا لیٹ گیا. آپ کے اختیار میں تھا رسی باندھ دی جائے, باندھ دی گئی. آپ کے اختیار میں تھا چھری رکھ دی جائے, رکھ دی. آپ کے اختیار میں تھا چھری چلا دی جائے, تو چلا دی. لیکن جب بٹی کھولی تو دیکھا بیٹا پہلو میں دمبا ذبح ہو چکا ہے. مجھے بتائیے ابراہیم نے دمبے کو ذبح کیا تھا یا بیٹے کو؟ چھری تو بیٹے پہ چلائی تھی. اب دمبا ابراہیم نے نہیں رکھا, اسماعیل کو جناب ابراہیم نے نہیں بچایا. افعال اختیاری پورے انجام ہو گئے. نقل صاحب اللہ نے کہا اب یہ دمبا رکھا تو اللہ نے, اسماعیل کو بچایا تو اللہ نے. جیسے ہی پٹی کھولی تو کئی دل کے نہاں خانے نے یہ اعتماد ضعیف بیٹے کو دیکھ کر کے بیٹا بچ گیا ہے, بیٹا بات کیا. فوراً جبرائیل کو کہا جبرائیل میرے نبی کے نیا خانے میں کئی اعتماد ضعیف آ رہا ہے, جلدی جا میرے نبی کو بتا. یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا, اے ابراہیم تو نے سچ کر دکھایا. تو وہ بات ختم ہو گئی, اس کی نفی ہو گئی. لیکن ایک سوال اٹھ گیا, میں نے بہت سی چیزیں چھوڑ دی ہیں, ایک سوال اور پیدا ہو گیا. ٹھیک ہے ابراہیم نے تو اپنا خواب سچ کر دکھایا, اب اللہ سے ایک ڈائریکٹ سوال ہو گیا کہ اللہ ٹھیک ہے ابراہیم نے اسماعیل کو ذبح کیا قربانی کر دی, لیکن تو نے اسماعیل کو بچایا کیوں, دمبا ذبح کیوں کیا؟ تو نے اسماعیل کو بچایا کیوں, دمبا ذبح کیوں کیا؟ یہ سوال اٹھتا ہے نا, تو اس سوال کا جواب بھی اللہ نے اسی آیت میں دیا جو میں نے عنوان مجلس کے طور پر پڑھی. جب یہ سوال اٹھا اللہ نے فوراً کہا وفدینا ذبحین عظیم, میں نے اسماعیل کو اس لیے بچایا کہ کربلا میں ایک بڑی قربانی آنے والی ہے. تو پھر میں کہہ سکتا ہوں نا اگر اسماعیل بچ رہا ہے تو امام حسین کے صدقے بچ رہا ہے. حسین کو پہچان تو صحیح, فقط اسماعیل ہی نہیں بچ رہا, نسل اسماعیل میں جتنے انبیاء آئے اگر آج بچے ہیں تو حسین کی صدقے بچے ہیں. لیکن تعصب کی کیا بات کی جائے, حسد بغض کینہ عداوت. حالانکہ تم جاؤ تفسیر اٹھاؤ, اسے بے عظیم سے مراد امام حسین, لیکن بعض نے کہا نہیں اسے بے عظیم سے مراد دمبا ہے. گھبرا تو نہیں گئے, ذبح عظیم سے مراد دمبا ہے. میں کہتا ہوں ذرا غور فرمائیں, اگر نقل کفر کفر نہ باشد, اگر تمہاری بات مان ہی لی جائے کہ دمبا ہے تھوڑی دیر کے لیے, تو پھر اس کا مطلب ہے دمبا افضل ہو گیا اسماعیل سے, جو قربان ہو گیا ہے تمہارا افضل ہوا نا. اے چند سال پہلے ایک بڑا ٹی وی پہ ایک ہمارے کالم دین نے مولانا نے بات کر دی کہ علی کائنات انبیاء سے افضل ہے, تو پورا ایک شور اٹھا کہ لو جی توہین انبیاء ہے, انہوں نے علی کو انبیاء سے افضل. میں کہتا ہوں تشیع کا عقیدہ ہے, تشیع کا عقیدہ ہے پیغمبر اعظم سے ہٹ کر
مرسل اعظم کو ہٹا کر ان کے علاوہ تمام انبیاء سے افضل ہے علی ابن ابی طالب. کیا رسول نہیں کہتا آدم سے لے کے؟ کیا رسول خود میں وہ حدیث نہیں پڑھنا چاہتا بڑی لمبی ہے اور قبلہ صاحب بھی آئے بیٹھے ہیں. کیا رسول نے نہیں کہا جس آدم سے لے کے عیسیٰ و موسیٰ تک کے انبیاء کے کمالات اللہ نے اکیلے علی میں جمع کر دی. فَإِنَّ فِي تِسْعِينَ خَصْلَةً مِنْ خِصَالِ الْأَنْبِيَاءِ. اکیلے علی میں اللہ نے 90 انبیاء کے خصلتیں جمع کر دی. لم یجمع اللہ فی خیر، اللہ نے علی سے ہٹ کر کسی اور میں جمع نہیں کی. عجیب ہے یہ تو. پھر ایک بات ہے نا، اگر باپ ہے تو انبیاء کے خصال خصائل کا جامع، باپ ہے تو جس میں تمام انبیاء کی خصلتیں موجود ہیں، اور اگر بیٹا ہے تو تمام انبیاء کا وارث. آپ زیارت وارث پڑھتے ہو نا، السلام علیکم وارث آدم صحبت اللہ پڑھتے ہو، نوح کے وارث، ابراہیم کے وارث، موسیٰ عیسیٰ کے وارث، تو کہا جی دمبا ہے. بہرحال میں نے بات کر دی، آگے چلا جائے. دمبا ہے تو دمبا جناب افضل ہو گیا نا جناب اسماعیل سے. تو میں یہاں رک کے آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، آپ بھی جذبات میں نہ آیا کریں، مطلب ہمارے لوگ بھی جذبات میں. لو جی قبلہ وہ دیکھو، مولا علی کے مقابل فلانے کو لے آئے، مولا علی کے مقابل فلانے کو لے آئے، مولا علی کے مقابل. اور میں کہتا ہوں یہ قوم بھی بیچاری ہے جو اسماعیل اور دمبے میں فرق نہیں کر سکی، وہ علی اور علی کا کتنا بھی کیا فرق. کہ دمبا افضل ہے یا افضل ہے، وہ علی اور علی کے مقابل آنے والوں میں کیا فرق کریں گے، حسن اور حسن کے مقابل آنے والوں کو کیا فرق کریں گے، وہ حسین اور حسین کے مقابل آنے والوں کو. یہی تو فرق ہے تشیع اور دوسروں میں. تشیع نے جہاں رسول کو مانا، رسول کے دشمن کو نہیں مانا. تشیع نے جہاں علی کو مانا، علی کے دشمن کو نہیں مانا. تشیع نے جہاں زہرا کو مانا، زہرا کے دشمنوں کو نہیں مانا. تشیع نے جہاں حسن کو مانا، حسن کے دشمنوں کو نہیں مانا. یہی ہے. اور تشیع نے جہاں حسین کو مانا، ہمارے نزدیک نہیں ہے کہ حسین بھی رضی اللہ اور قاتل حسین بھی رضی اللہ، حسن بھی رضی اللہ اور دوسرے بھی رضی اللہ. نہیں، عجیب ہے. ہم ان سے محبت ہی نہیں کرتے جو ان کے مقابل آئیں، ہم ان سے تسلیم ہی نہیں کرتے جو ان کے مقابل آئیں. اور کیسے مان لیں جنہوں نے پورا گھر اجاڑ دیا؟ کربلا آپ کے سامنے ہے نا. چلو دشمنی ہوتی ہے، مردوں تک ہوتی ہے، یہاں تو بیٹیوں کو بھی نہ چھوڑا گیا. رسول کی بیٹی کے ساتھ کیا کیا، علی کی بیٹی کے ساتھ کیا کیا، اور حسین کی بیٹی سکینہ کے ساتھ کیا کیا. ابھی قبلہ صاحب پڑھ کے گئے ہیں نا جناب اصغر کی بات کی، یہ دو بچے حسین کو بڑے پیارے تھے، ایک اصغر اور دوسری سکینہ. مجھے بتاؤ آپ بھی بیٹیوں والے، 4 سال کی بچی شمر کے تماچوں کے قابل تھے. اللہ آپ کی عبادت قبول کرے. بڑی تیزی سے جانا چاہتا ہوں، 4 سال کی بچی، وہ عرب کے دیو ہیکل افراد جن کے تماچے بھی سکینہ کے چہرے تھے، جسامت کے طور پر میں جو سمجھتا ہوں بڑے ہوں گے، اس لیے جب تماچے کھائے تو کوئی جگہ بچی تو نہیں ہوگی. جب اسیروں کو اسیر کر لیا گیا اور بٹھایا گیا تو شمر نے آ کے پوچھا کہ حسین کے سینے پہ سونے والی سکینہ کدھر ہے؟ کسی نے بتایا جاتے مقتل میں جاتے دیکھا تھا، گیا دیکھا کہ پتھروں کے ڈھیر پہ لیٹی ہوئی اور بابا بابا کہہ کے رو رہی ہے. تو کیا سمجھ دو پیار سے اٹھایا ہوگا؟ علماء نے لکھا تماچوں سے. بعض علماء نے فرمایا بیوی نے کہا ہاتھ باندھ کے مجھے مار لے جتنا مارنا ہے، مجھے میرے بابا سے جدا نہ کرو. میں نے پڑھ دیا، آپ نے سن لیا، باپ سے بڑا پیار تھا نا.
इसीलिए जब इमाम आखिरी रुख्सत करके चले, घोड़े को कहा चल, दो कदम चल के घोड़ा रुक जाता है। मेरे मौला फरमाते हैं थक गया है, सुबह से अब तक लाशें उठाए हैं, लेकिन हुसैन वादा करता है अब मुझे छोड़ा तो मैं दोबारा सफर नहीं करूंगा। घोड़े ने अपने कदमों की तरफ इशारा किया, मौला मैं तो जाना चाहता हूँ। जरा देखिए, अब इमाम ने देखा 4 साल की सकीना घोड़े की टापों से लिपटे रो रो के कह रही, घोड़ा मेरे बाबा को ना लेके जा रहा, सुबह से जो गया वापस नहीं आया, मेरा चाचा अब्बास गया वापस नहीं आया, मेरा कासिम गया वापस नहीं आया, मेरा भाई अकबर गया वापस नहीं आया। अजर को मिला। इमाम उतरे, उतर के बेटी को बयान किया, बेटा मंशा इलाही यही है, मुझे जाना है। बाबा मैं तेरे सीने पे सोने की आदी हूँ, मैं कहाँ सोऊंगी। का बेटा सुनेंगे झूला, का बेटा आज के बाद तू अपनी माँ के पास सोना। रो पड़ी, का बाबा वहां तो अली असगर होता है। का बेटा आज के बाद वो हमारे पास होगा। बीबी तड़प गई, का बाबा आपकी शहादत के बाद जालिम खैमों में आ जाएंगे। अजर को अल्लाह आपकी इबादत कबूल करे। चल गए खैमे, रात की तारीकी शुरू हुई। बहन ने बहन से कहा, बहन आओ ना, जो बच्चे बच गए हैं जरा ढूंढ के लाए। चले, एक बच्चा नजर आया, जल्दी से उठाया, लेकिन देखा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बहन देखो वो दो बच्चे बगल गिर बैठे हैं, दोनों दौड़ी, एक बच्चे को दूसरे ने, दूसरे दूसरे को उठाया, देखा वो भी बच्चे दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। बहन भाई के सीने पे सोने वाली सकीना भी नहीं मिल रही। आई मक्तल में, तलाश किया, आवाज दी, सकीना सकीना। एक दफा नजर पड़ी पत्थरों के ढेर पे, कहा लगता है उस ढेर पे दोनों, बस मैं बड़ी तेजी से चल रहा हूँ। जब बीवियां पहुंची, क्या देखा, सकीना पत्थरों के ढेर पे है, हाथ फैलाए हुए बाबा बाबा कह के रो रही है। कहा बेटा तू कहाँ लेटी हुई है, और बाबा बाबा कह के रो रही। कहा फूफी अम्मा मेरा बाबा यही है। कहा बेटा तुझे कैसे पता चला तेरा बाबा यहाँ, यहाँ तो पत्थरों का ढेर है। कहा नहीं फूफी अम्मा, इन्हीं पत्थरों के नीचे मेरे बाबा। कहा कैसे पता चला। कहा जब मैं मक्तल में आई ना, और मैंने बाबा बाबा कहा, एक दफा पत्थरों से आवाज बुलंद हुई, या बनैया सीने पे सोने वाली सकीना किधर है। कहा वो जालिम अब क्या चाहता है। कहा हमें हुक्म मिला, अलहदा ऊंट पे बिठाया। सुनेंगे जुमला, चल जुमला। इसने बीबी की गोद से खींच के उतारा, मैंने पढ़ दिया जी, खींचता जा रहा था और बीबी को लेके जा रहा था। बीबी रो के कह रही थी, फूफी अम्मा भैया सज्जा, मैं अकेले सफर नहीं कर सकती। इसे जालिम लाया और घोड़े की पुश्त पे, ऊंट की पुश्त पे, नंगी पुश्त है, सकीना को सीने के बल लेटाया और एक रस्सी लेके बांधना शुरू किया। ये रस्सी लेके बांधता भी जा रहा था और सकीना रो रो के कह रही थी, भैया सज्जाद, पुप्पी अम्मा, मैं अकेले सफर नहीं कर सकती। कहते हैं एक मंजिल के बाद जब खोला ना रस्सी को, तो बीबी का सीना जख्मी हो चुका था, ऊंट की पुश्त खून से रंगीन हो चुकी थी। सकीना जमीन रो के कह रही होगी, भैया सज्जाद, मेरा सीना जख्मी है। एक मंजिल आपको ले जाना चाहता हूँ। आ गए ना दरबार में, आपने रवा हुआ अजीम खुतबा से सुना। जब कैदी दरबार में आ गए ना, तो ये जालिम की निगाह पड़ी जनाब सकीना पे, कहा ये बच्ची कौन है। बताया गया ये सकीना बिनत हुसैन है। कहा अच्छा, ये वही बच्ची है जिसे बाप से बड़ा प्यार है और हुसैन को इससे भी बड़ा प्यार है। कहा ये वही बच्ची है। खुद बीबी की तरफ मुखातिब हुआ, सकीना सुना है तुझे बाबा से बड़ा प्यार है। कहा जालिम, का बाबा को भी तुझसे बड़ा प्यार है। कहा हम तो देखेंगे जब
خود. تو اتنے میں اس نے کیا کیا, جو تشت پڑا تھا نا قدموں کے نیچے, بس میں نے ختم کر دی مجلس, اس سے چھڑی سے کپڑے کو ہٹایا. اب جو ہٹایا بی بی کی نگاہ پڑی بابا کا کٹا ہوا سر, کہتے ہیں ہم دیکھیں گے جب تو اپنے بابا کو بلائے اور تیرا بابا تیرے پاس آئے. بس عزادار نے اسے نہیں جب یہ کہا نا تو سکینہ نے جلا ہوا دامن اٹھایا, بابا ظالم کا دربار ہے, سکینہ تجھے بلا رہی ہے. اتنا کہنا تھا سر نے پرواز کی, آیا جا سکینہ تھی کبھی دائر